مطلع سے سٹارٹ کر رہا ہوں. ملازہ فرمائے, باتوں ہی باتوں میں میں تیرا خیال ہی بھول گیا, باتوں ہی باتوں میں میں تیرا خیال ہی بھول گیا, تم تھے دل کے اندر اور میں باہر ہی ڈھونڈتا رہ گیا, تم تھے دل کے اندر اور میں باہر ہی ڈھونڈتا رہ گیا. اور یہ شعر سماعت فرمائے کہ ایک بھینی بھینی سی خوشبو کا احساس, ایک بھینی بھینی سی خوشبو مہک رہی تھی, ایک بھینی بھینی سی خوشبو مہک رہی تھی, شاید یہ اسی گلاب کی خوشبو کا اثر رہ گیا, شاید یہ اسی گلاب کی خوشبو کا اثر رہ گیا. چند شعر اور ملاحظہ فرمائے. تیری یہ مسکراہٹ تیرا یہ انداز نرالا ہے, تیری یہ مسکراہٹ تیرا یہ انداز نرالا ہے, تیری یہ کجراری آنکھیں جیسے کوئی جام کا پیالہ ہے, تیری یہ کجراری آنکھیں جیسے جام کا کوئی پیالہ ہے, میں اتر کر ان جھیل سی آنکھوں میں مد مست ہو جاؤں گا, میں اتر کر ان جھیل سی آنکھوں میں مد مست ہو جاؤں گا, چوم کر اس کی ہر جگہ کو میں اسے میخانے سا بناتا چلا جاؤں گا. اور شعر سماعت فرمائے کہ اس در پہ جانا کیا, اس در پہ جانا کیا جہاں محبت بستی نہیں ہے, اس در پہ جانا کیا جہاں محبت بستی نہیں ہے, اس شخص سے کیا دل لگانا جس کو وفا جستی نہیں ہے, اس شخص سے کیا دل لگانا جس کو وفا جستی نہیں ہے, اس پتھر دل کو بھلا دو تم, اس پتھر دل کو بھلا دو تم جس کو بوئے وفا کی قدر نہیں, اس پتھر دل کو بھلا دو تم جس کو بوئے وفا کی قدر نہیں, وہ راہ ہی بدل دو تم جہاں روشنی مسکراہٹوں کی چمکتی نہیں, اس راہ کو ہی بدل دو تم جہاں روشنی مسکراہٹوں کی چمکتی نہیں. اور چند شعر اور سماعت فرمائیں کہ حسن و وفا کے پیکر ہم رہے, حسن و وفا کے پیکر ہم رہے, وفا کرتے کرتے بے وفا ہم کہلائے, وفا کرتے کرتے بے وفا ہم کہلائے, جتنی شدت سے کی تھی ہم نے وفائی, جتنی شدت سے کی تھی ہم نے وفائی, اتنی ہی درد بھری ملی ہمیں جدائی, اتنی ہی درد بھری ہمیں ملی جدائی. اور چند غزل کے شعر ہے وہ ترنم سے پیش کر رہا ہوں. ملاحظہ فرمائے. وہ عشق ہی کیا جس میں جنون وفا نہیں ہے, وہ عشق ہی کیا جس میں جنوں نہ ہو, وہ جسم ہی کیا جس میں محبت سے رچا خون نہ ہو, وہ کیا جانے جدائی کا درد جس کو کبھی وفا میں رسوائی ملی نہ ہو, وہ عشق ہی کیا جس میں جنوں نہ ہو, ہر پل وہ قریب رہتے ہیں یار کے, انہوں نے کبھی راتوں میں آنسوؤں کی لڑیاں بنائی نہ ہو, وہ عشق ہی کیا جس میں جنوں نے وفا نہ ہو. اور ایک گیت پیش کر رہا ہوں. ملاحظہ فرمائے. تو میری زندگی ہے, تو میری زندگی ہے, تو میری بندگی ہے, میری سانسیں چلتی ہے تیرے دم سے, میرا دل دھڑکتا ہے تیری دھڑکن سے, محبت تیری میری رگوں میں پرواز کرتی ہے, تیری یادیں میری سانسوں میں ہر دم بستی ہے, تو میری زندگی ہے, میرے چہرے کی کھلکھلاتی روشنی تیرے ہی دم سے ہے, میرے لبوں کی مسکان تیرے ہی دم سے ہے. اور ایک آخری شعر پیش کر رہا ہوں کہ میں میرے پیار کا احساس تجھے اس طرح سے دلا دوں گا,
मैं मेरे प्यार का एहसास तुझे इस तरह से दिला दूंगा, तुम बन जाना डेरी मिल्क की चॉकलेट और मैं तुझ पे लिपटने वाले कागज़ का रेपर बन जाऊंगा। थैंक यू।